नारे বলি না খুব উনার বেল পেয়েছে বলছি গুলা বেল পুকুর বিসমিল্লাহির রহমান রহিম দুরুদ ও সালাম মোহাম্মদ ও আলে মোহাম্মদ পর আল্লাহুম্মা সাল্লি আলা মোহাম্মদ ওয়া আলে মোহাম্মদ ওয়া আজ্জিল ফরজহু। তো নাজরীন এক নেম ব্লগ কে সাথ আপনার খিদমত মে জি হাজির ও টাইটেল আপনার পড় চুকে তো জেসা কি আপ তমাম কো পতা হ্যায় কি কল পরসো জো হ্যায় ও মায়ে মুহররম দাখিল হোনে ওয়ালা হ্যায় উসি হাওয়ালে সে মুখতালিফ ইমাম বাড়গাও মে জো হ্যায় ও পরচম কুশাই হো রহি হ্যায় মায়ে মুহররম কে হাওয়ালে সে اور معذرت چاہوں گا کہ امام بڑھ گئے سید آباد میں جی پرچم کشائی ہو چکا اور آتمام کو دکھا نہیں سکا تو ایک جگہ پھنس گئے تھے تو آج رات جو ہے وہ امام بڑھ گئے حسینی نچاری میں جو ہے پرچم کشائی ہے تو ہمارے ساتھ رہیے گا آپ کو دکھاتے ہیں آج کا یہ بلاگ اور اگر آپ میرے چینل پہ نئے تو چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو لائک شیئر کرنا بھولیں کیونکہ کافی لوگ بلاگ دیکھتے ہی جو ہے چینل سبسکرائب کیے بغیر چلے جاتے تو آپ تمام سے گزارش ہے کہ ویڈیو دیکھنے کے ساتھ ساتھ چینل کو ضرور سبسکرائب کریں تو ہمارے ساتھ رہیے گا جی دکھاتے ہیں آپ کو آگے کیسے امام بڑھ گئے ہزارہ نچاری میں جی پہنچ چکے اور پرچم کشائی کی تقریب جو ہے وہ شروع ہو رہی ہے الحمدللہ محمد محمد دعائے سلام کیا بھائی بسم اللہ الرحمن الرحیم رب اللهم صل على كل وليك الحجة بن حسن صلواتك في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين بريد سلمتي يا وهي من الزمان بر محمد وعلى محمد صلى الله عليه وسلم نعم نعرہ
اما زینب از جمال و نور بابا یم با خدا هر گوشه زندان روشن بود خادیدہ اما زینب یہ سفر بابا خود را چشمے نام بابا شوری دل جو شر مرا دی دورو کم سے وہ حرام بردا کشید اس گھر کا نام بابا خادیدہ ہم زینب ہے شمر بابا خود را میاں نظر سے بات خبر بابا تو بیا گئے بے وفا مس سے Na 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 na
اجل اللہ بارث خون سہرا اجل اللہ یا ابن
ابنا باب دلا وجل الله يا ابنا باب دلا عجيب الظلم داري انساني فرجة صاشور جمانة كده في ماتم وزاشور عجيب صوب اجل دولة المسارة كظالمان بار هر بشر قداشور يا بير وارس سهرا اجل الله يا ابن باب دلا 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 بنا سلمتي يا غالي من زمان بن محمد وعلى بيت محمد سلام الله يا رب الشيخ العظيم يا فاطمة الزهراء سلام الله عليها دعوتك يا الله يا الله يا الله يا رحمن يا رحيم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك اللهم عجل وليك الفرج واجعلنا من اعوانه وانصاره والمستشهدين بين يديه اللهم ارزقنا شفاعة الحسين اللهم ارزقنا زيارة الحسين اللهم ارزقنا حج بيتك الحرام اللهم ادخلنا اهل القبور السرور اللهم اغني كل فقير اللهم اشبع كل جائع اللهم اكف كل عميان اللهم اكرمينا كل مدين اللهم فرج عن كل مكروب اللهم رد كل غريب اللهم فك كل اسير اللهم اصلح كل فاسد من امور المسلمين اللهم اشف كل مريض اللهم سد فقرنا برضاك اللهم غير سوء حالنا بحسن حوالك اللهم اجعلنا الدين واغننا من الفقر انك على كل شيء قدير يا الله يا خدای پروردگار ہمارے تمام مشکلات حل کے لیے ہمارے بھائی مولا فرزند طاہر کے قبول کر رہے ہیں فرما یا الله يا خدای پروردگار دنیا آخرت کے روز میں سر ہماری ماتوں کو فرض ذمہ دار سلام اللہ علیہ کے کاموں سے ختم ہو پتا ہے فرما مادر حسین کو سرادی فرما مادر حسین کو سرادی فرما ہمارے نوجوانوں کی حفاظت فرما ہمارے مسلمانوں کی حفاظت فرما ہمارے بچوں کی حفاظت فرما ہمارے مجالس کی حفاظت فرما یا اللہ یا خدایا پروردگار دشمنان اسلام دشمنان کشیو دشمنان مزاداری دنیا کے جس حصے میں سرگر یا اللہ یا خدایا پروردگار انہیں نیز کو نابود فرما
انہیں لے سنا تم سلام یا اللہ یا خدا یا پروردگار جو مومن و مومنات اے اولاد یا اللہ یا خدا یا پروردگار السلام علیکم مامو خیریت انجاش مجور ٹھیک خیر خیریت ہے ماشاء اللہ آغا ماشاء اللہ عباس بھائی مولا قبول کرنا جائے تمام خالی تبرک کی ہے محرم سال 2024 دیکھا جائے تمام دوستہ خالی اول نظر امام حسین علیہ السلام دیکھا خوردہ رہی تبرک شی جائے تمام شم خالی بالخصوص زیشان دوست مکہ مثال کا دزمون نہیں ہے سور بسیار مو یاد کرنا رہی ہے زیشان جائے شما خالی جائے زیشان بلے دوست خالی و جائے تمام دوستہ خالی تشکر زیادہ